السلام سلام بسم اللہ کیا حال ہے ٹھیک ہو خیریت طبیعت سی ٹھیک ہے اللہ خیر ہوئی بچے اللہ خوش رکھی بچے جی نہیں خیر ہوئی بستا رہے یا خیر رہ گئی تکا رہ گئی ٹھیک ٹھاک ہے پوترے برامے ہر وجہ اللہ ایمان بشکی خیر ہوئی بچے جی اللہ خوش رکھی آباد رہیں جی انشاءاللہ جی ٹھیک وتے طبیعت سی ٹھیک ہے بچے ٹھیک ہے خیر ہے اللہ راضی ہوئی خیر ہوئی جی کے حال خیر دا میں غلام ہاں تیرا سائیں ہیں اکٹھے جائیں تے سویل دے علی جی یہ طبیعت نا ساز ذرا تھئیے توبہ تیرا سنے رہے استاد کائنی اسائیں بے زو کائیں اللہ خیر کرے اللہ رحمت کرے کہیں یاد ہوتے یہ پیچھے دوا علاج کرے دے پہیں اللہ اللہ سونا رحم کرے اللہ خیر آج سا کو زیادہ خوشاں آ گئے جی استاد سلا آ گئے جی صحیح روح خوش تھی گئے جی صحیح تسا آ گئے اور تو اللہ سلام تھے بیا خیر ہے شالا خیر لوگوں جی آپ دی مہربانی پھر بھی غلام ہے تیرے نکم میں جاہیں گے ہاں بھائی قدرہ مرور شرور تھئی رہ گئی اللہ سونا رحم کرے اللہ خیر اللہ مہربانی کرے ای میں بھی جی نکم میں جاتے ہو کوئی کام کار کا نہیں سارا دے نکم میں جی ہاں شو آ رہی ہو بتے رہا میں چھتے گزران شدران نال پھر دے بدل اللہ بارے اللہ یہ پے ہے ساری جو جی میں آدھا رہ گیا چھوڑے کو میں جب میں کوئی ہو کر رہو کہ گزران کام کار تے اٹھان لے ہو جی ہاں وہ آدھا رہا بس انہوں اٹھے ہی نہ اللہ اللہ مہربانی کرے سا وقت کو پتہ ہے شوقین جوان ہے جی جی گلر ملر جھلی راندے ہے ہاں بھائی منجی جھلی راندے جی جی شوق جو گھوڑی موڑی جھلی رہ گیا چنگا ہے چنگا ہے چنگا ہے پھر بھی اتے کو کا وسا لا موڈ تھی کہ شکار دے اوتے اچھا ہاں کہ کلے شکار کھیل دے نا اب یہ گیا سے سردار آیا ہم سارے کولو او ان جلو شکار تے جی ہاں ਇਲਾਹੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਤੇ ਰਹਿ ਗਏ ਤੇ ਤਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਗਏ ਉੱਚੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੀ ਖਸਤੀ ਹੈ ਕਰੇ ਬਖਾ ਅੱਛਾ ਆ ਰਗ ਖੀਰ ਆ ਪੀਵਨ ਕੁੱਤੇ ਮਰ ਗਨ ਸ਼ੋਵੇ ਉਹਨੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪੀਲੇ ਪਰ ਨਹੀਂ ਪੀਲੇ ਦੇ ਪਰ ਕੀ ਛੇ ਕਾ ਦੇ ਉਹ ਲਾਗਾਰ ਕੇ ਸਭ ਅੱਛਾ ਛੇਕ ਛਬੀੜ ਕੀ ਛੇ ਅਸਾ ਜਵੇ ਉਹ ਤਰੇ ਤਰਾਏ ਚਾਰ ਜੋ ਮੰਝੀਆਂ ਤੂੰ ਦਾ ਇੱਕ ਦਾ ਪੀਓ ਇੱਕ ਆ ਇੱਕ ਦਾ ਉਹਨੇ ਕੋ ਪਿਲਾਓ ਦਾ ਪਿਲਾਓ ਖਾਲੀ ਗਾਲ ਸੁਣਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਛੁੱਟੇ ਜਵਾਨ ਹੈ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਨਿਕਮ ਮੈਂ ਜਾਹਿੰਦੇ ਉਤੇ ਹਾਂ ਕੀ ਥਾਈ ਤਾਂਗਾ ਕਰ ਰਹੇ ਪੁੱਲ ਦੇ ਉਤੇ ਬੋਲਾ ਸਲਾਮ ਤੇ ਵੀ ਖੈਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੈਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਖੈਰ ਤੇ ਲੋੜ ਹੈ ਖੈਰ ਦਾ